जवाहिरे रमजान, जवाहिरे اللہ تعالیٰ کا ایک اسم ہے یا رحیم، بڑا کمال اسم ہے۔ بزرگ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص 300 مرتبہ اس کو اپنے ورد میں رکھے ہمیشہ تو اس کے ہر کام آسان ہو جاتے ہیں۔ اہل ریاضت جو ہیں اس کو کشف قبور اور کشف الارواح کے لیے پڑھتے ہیں۔ اس میں کشف الارواح بڑا کمال کا ہے اور اس کی ریاضتیں کرتے ہیں، اور اس اسم کو 40 دن تک وہ اس طریقے سے پڑھتے ہیں کہ ہر 3 دن کے اندر اس اسم کو 125,000 مرتبہ پڑھ لیتے ہیں، اور اس طرح 40 روز تک اس کی ریاضت کرتے ہیں، ترک کر کے تمام شرائط کے ساتھ موقف ہو کے، تو اس میں کشف الارواح کی قوت پیدا ہو جاتی ہے۔ خوبی کی بات یہ ہے کہ اس کا نور روح کو بہت نورانی کر دیتا ہے اور ہمارے نفس میں لطافت پیدا کرتا ہے، اور جو چیز نفس میں لطافت پیدا کرے اور اس کو مطیع کرے وہ ارواح کے کشف کے لیے بہت اچھی ہوتی ہے، کشف الارواح کے لیے۔ تو اس اسم میں اہل ریاضت کے لیے بھی بڑے کام کی بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کا پڑھنے والا جو اس کو ہمیشہ اپنی ریاضت میں اور پڑھنے میں رکھتا ہے وہ کبھی بھی کسی مہم میں ناکام نہیں ہوتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ شیطان کے شر سے محفوظ رہتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس اسم کے پڑھنے والے کے ایمان کو محفوظ کرتا ہے اور خاتمہ بالخیر ہوتا ہے اس کا۔ یا رحیم پڑھنے والے کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں ایک قوت تسخیر پیدا ہوتی ہے۔ بات یہ کسی سے کچھ کرے گا اگر اس اسم کی برکت سے وہ قبول کرے گا اس کو، بات کو اس کے عامل کی، مقدموں میں اگر اس کا نقش لکھ کے رکھا جائے تو مقدمہ آسان ہوتا ہے اور عامل کے حق میں جائے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ صلح زوجین، میاں بیوی کے درمیان اگر جھگڑا رہتا ہے، لڑائی رہتی ہے، یا شوہر بیوی کے حقوق پورے نہیں کرتا اور اس پہ ظلم اور تشدد کرتا ہے، تو عورت اس اسم کو پڑھے اور 500 مرتبہ روزانہ پڑھ کے پانی چینی پہ دم کر کے اگر اپنے شوہر کو پلائے تو شوہر کی بد مزاجی دور ہو جاتی ہے اور وہ اس کے ساتھ صلہ رحمی سے رہنے لگتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی عورت ہو، بد مزاج ہو، تو شوہر سے لڑائی جھگڑا کرتی ہو یا سسرا والوں سے جھگڑے کرتی ہو، اگر اس کے لیے بھی یہ اسم اسی طرح سے استعمال کیا جائے تو وہ بھی مسخر ہو جاتی ہے اور سب کے ساتھ سکون سے رہنے لگتی ہے۔ دوسری بات اس اسم کی خوبی یہ ہے کہ جنون کو دور کرتا ہے، کہ اس کا پڑھنے والا نہ تو خود مجنون ہوتا ہے، اور اگر کسی مجنوع پہ اس کا علم پڑھا جائے، اسم پڑھا جائے اس کو اور اس کو ایک عرصے تک جاری رکھا جائے تو یہ جنون کو بھی دور کر دیتا ہے۔ تو یہ بڑا کمال اسم ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کا اس میں محیط ہے، اس میں بڑی اللہ تعالیٰ نے خصوصیات رکھی ہیں اور اللہ تعالیٰ کے بہترین اور پسندیدہ ناموں میں سے یہ ایک اسم ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے اس پہ عمل کرنے کی۔ آمین۔
جو آیا خدا کو اس نے پہچانا، خدا کو اس نے پہچانا، ہدایت کا صحیح رستہ شعار آپ ہی تو ہے۔